بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیارا عمل بتاؤں گا۔ جو شخص بستر پر لیٹے اور یہ دعا پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، بے شک سمندر کی جاگ کے برابر ہوں۔ اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے موبائل کے پلے سٹور میں جائیں اور ہولی قرآن بائی عابد راجہ لکھیں اور قرآن پاک کا یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ اس میں نورانی قاعدہ اور مکمل قرآن پاک ہے۔